हम सब अपने घरों को जन्नत बनाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे शोहर की और हमारी कमाई में इतनी बरकत हो कि कभी किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक। मेरी दुआ है कि आप सब जहाँ भी रहें हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, शादो आबाद रहें। आज मैं आपसे रिस्क के उन दरवाज़ों से मुतल्लिक बात करूंगी जो अल्लाह ने हमें दिए हैं, जिनके बारे में हम जाने अनजाने में बिल्कुल भी नहीं जानते। वैसे तो ये 16 दरवाजे हैं जिनका जिक्र उलमा इकराम और कासिम अली शाह साहब ने भी किया, लेकिन आज की इस वीडियो में ख़ास तौर पर उन 10 दरवाज़ों का जिक्र तफसील से करूँगी जिनका ताल्लुक़ हम ख़वातीन से बहुत गहरा है। वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि एक एक नुक्ता आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। मेरी प्यारी बहनों, पहला दरवाज़ा है नमाज। नमाज हम पर फ़र्ज़ है और हमें नमाज हर हालत में पढ़नी चाहिए। अक्सर ख़वातीन घर के कामों में इतनी मगन हो जाती हैं कि नमाज को आखिरी वक्त पर टाल देती हैं। अक्सर हम खाना बना रहे होते हैं, नाश्ता बना रहे होते हैं, या हम दोपहर का खाना बनाते हैं, या हम कहीं आउटिंग पे गए हुए हैं, तो हम क्या करते हैं कि नमाज को कहते हैं कि कज़ा पढ़ लेंगे, या हम कल इकट्ठी पढ़ लेंगे या रात को पढ़ लेंगे। तो हालांकि हमें नमाज को वक्त पर अदा करना चाहिए। जब हम अल्लाह को पुकारना भूल जाते हैं तो बरकत के फरिश्ते भी हमारे घर से दूर हो जाते हैं। नमाज सिर्फ इबादत नहीं कि अल्लाह के ख़जानों की चाबी है, जो हम में से अक्सर लोग इस बात से अनजान हैं। दूसरा दरवाज़ा हमारा है इस्तग़फ़ार। ये तो एक बहुत ही अच्छी तस्बीह है। हम अक्सर मैं अगर अपनी बात करूँ तो हम इसको 24 घंटे हमारे ज़बान पर रहता है। मुझे इस इस्तग़फ़ार की इतनी आदत है कि मैं रात को सो भी रही हूँ तो मेरे दिमाग में चल रहा होता है और मेरी ज़बान, मेरा दिल इस्तग़फ़ार पढ़ रहा होता है। तो ये मेरी शुरू से ही, बचपन से, जब भी मैं स्कूल पढ़ती थी, मैं तब से ये इस्तग़फ़ार पढ़ती थी। तब मैंने किताबों में पढ़ा था इसके फ़ायदे, तो मैं तब से इस्तग़फ़ार पढ़ती हूँ और इस्तग़फ़ार मेरी ज़बान पर इस तरह से रच बस गया है कि मैं कहीं भी हूँ या फालतू बैठी हूँ या कुछ सोच रही हूँ तो इस्तग़फ़ार जो है वो मैं पढ़ती रहती हूँ। तो इस्तग़फ़ार के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। हमारा ज़्यादा वक्त किचन में गुजरता है, आटा गूंथते हुए या सालन बनाते हुए, तो ज़बान पर इस्तग़फ़ार जारी रखें। कोई भी काम करें इस्तग़फ़ार जारी रखें, ये अपनी रूटीन बना लें। अगर आपको आदत नहीं है ना तो आप ना क्या करें कि दिन के 3 वक्त बना लें। सुबह 100 दफ़ा इस्तग़फ़ार पढ़ें, दोपहर को 100 दफ़ा इस्तग़फ़ार पढ़ें और शाम को 100 दफ़ा इस्तग़फ़ार पढ़ें। ठीक है, जब आप ये इस्तग़फ़ार पढ़ने की आदत बना लेंगी, 10 दिन पढ़ेंगी, 7 दिन पढ़ेंगी, 15 दिन पढ़ेंगी ना, तो उसके बाद खुद ब खुद आपको आदत हो जाएगी। आप अगर कोई काम नहीं भी कर रही होंगी तो इस्तग़फ़ार खुद ब खुद आपकी ज़बान पर आ जाएगा, या आपके ज़हन में ये लफ्ज़ घूम रहा होगा, या आपका दिल खुद ब खुद पढ़ रहा होगा। और जब आप परेशान हों तो ये इस्तग़फ़ार जो है ना इंसान को परेशानियों से, डिप्रेशन से, इन सारी चीज़ों से निकालते हैं। और ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो इस्तग़फ़ार जो है वो गुनाहों को धोता है, और जहाँ गुनाह नहीं होते वहाँ रिज़्क़ बारिश की तरह बरसता है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारे यहाँ रिज़्क़ जो है बारिश की तरह बरसे, गैब से हमारी मदद मिले, अल्लाह ताला हमारे खाने में, हमारे रिज़्क़ में बरकत डाल दे, तो इस्तग़फ़ार को अपनी ज़बान पर जारी और नासिर कर लें। इसके बाद है हमारे पास तीसरा दरवाज़ा रिज़्क़ का। तीसरा दरवाज़ा जो हमारा रिज़्क़ है वो सुलह रहमी है। अपने ससुराल वालों और रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करना, चाहे वो आपके साथ कैसे ही क्यों ना हो। जब आप अल्लाह की रज़ा के लिए रिश्तों को जोड़ती हैं तो अल्लाह आपके शोहर के और आपके काम में, आपके घर के काम में बरकत डाल देता है। रिश्तों की कड़वाहट रिज़्क़ को खा जाती है। तो ये काम थोड़ा सा है तो मुश्किल, क्योंकि जब आपस में रिश्तेदारों में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं तो फिर सुलह रहमी करना और उनके साथ मेल जुल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन जब हम दिल में ये सोचेंगे कि हम ये सब अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं, चाहे अगला जैसा मर्जी हो, लेकिन आप अपने दिल के अंदर ये सोचकर उनके साथ अच्छा सलूक करें कि आप ये सब अल्लाह की खातिर कर रही हैं, तो देखिए फिर आपके बरकत में, आपके घर में किस तरह से बरकत आती है। और इन कामों से, तो इस तरह के अमल से अल्लाह ताला बहुत खुश है। हदीस में है कि जो चाहता है उसका रिज़्क़ बढ़े वो सुलह रहमी करे। इसके बाद हमारे पास चौथा दरवाज़ा है सदका। बहुत ज़रूरी है सदका। सदका इंसान की हज़ारों बलाओं को टाल देता है, आने वाली मुश्किल को टाल देता है, हमारे बिगड़े हुए कामों को संवारता है। कोई मुश्किल आ रही है, कुछ भी आ रही है, तो सदका ज़रूर देना चाहिए। सदका जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं ये चीज़ें ना मेरे दिल के बहुत करीब हैं और ये डेली रूटीन में हम करते हैं। और हमारा तो शुरू से हमारे वालिद साहब का अल्लाह ने जन्नत नसीब करे कि उन्होंने हमें बचपन से ही ये आदत डाल दी थी कि हम सदका दें। वो हमें जब पैसे दिया करते थे ना, तो वो हमें उसमें से भी सदका देने का कहते थे कि इतने आपके पास है तो इसमें से आप किसी ज़रूरतमंद को भी दे सकते हैं। तो तब से हमारी आदत बन गई है और अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम पर हमारे घर में एक बॉक्स बना हुआ है जिसके अंदर हम जो भाई हैं घर की बचत में से कुछ पैसे उसके अंदर डाल देते हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा महीना जुम्मा जुमेरात को हम उसमें से, हमारे घर 3-4 लोग मांगने वाले आते तो हम उन्हें खाली हाथ नहीं भेजते।
تو الحمدللہ یہ ایک صدقہ ہے، اور اس سے تو بہنوں اور بھائیوں اپنی تھوڑی سی بچت سے بھی کسی ضرورت مند کی مدد کر دینا، کسی پرندے کو پانی پلا دینا بھی صدقہ ہے۔ آپ کے پاس زیادہ کچھ نہیں ہے نا، تو آپ ایک پانی بھر کر رکھیں اپنے گھر کی چھت پر یا اس جگہ پر جہاں پر پرندے ایزیلی آ جا سکیں، اپنے گھر کے کھانے میں سے یا گندم تو آج کل ہر کسی کے گھر میں ہوتی ہے، تو وہ اس جگہ پر رکھیں جہاں سے پرندے ایزیلی لے کے جا سکیں، تو یہ بھی ایک صدقہ ہے۔ صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا، بلکہ اللہ اسے کئی گنا بڑھا کر واپس دیتے اور ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوتا اس چیز کا۔ تو صدقہ جو ہے وہ بہت بڑی چیز ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے دروازوں میں سے وہ بہت بڑا دروازہ ہے ہمارے رزق کھولنے کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ مال میں کمی نہیں کرتا۔ اسی طرح سے اگر ہم 5ویں دروازے کی بات کریں تو 5واں دروازہ جو ہے وہ بہت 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 ضروری ہے۔ آپ لوگ سوچیں کہ 5واں دروازہ کون سا ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، 5واں دروازہ ہے تقویٰ، یعنی کہ تقویٰ کے مطلب سمجھ آ رہی ہے نا؟ اپنے شوہر کو ہمیشہ حلال پر آمادہ کرنا، حلال رزق کمانا، اپنے ذہن میں اس چیز کو بٹھا لینا کہ ہم نے 10 کمانا ہے یا 20 کمانا ہے، ہم نے ہمیشہ حلال طریقے سے کمانا ہے، اپنے اور اپنے بچوں کو حلال کھلانا ہے، حلال پہنانا ہے۔ ان سے کبھی ایسی فرمائشیں نہ کریں۔ اچھا، یہ فرمائشیں کیسی ہیں کہ اکثر بیویاں ہوتی ہیں یا بچے ہوتے ہیں، یا کوئی بھی، میں سب کو کہہ رہی ہوں کہ ایسی فرمائشیں اپنے ذہن میں نہ رکھیں جن کو آپ پورا نہ کر سکتے ہوں یا آپ کی جیب سے وہ زیادہ ہوں اور اس کو آپ کے پیارے حاصل کرنے کے چکر میں حرام کی طرف چلے جائیں۔ تو ان چیزوں سے بچیں، ہمیشہ اپنی جیب کے مطابق، اپنی چادر کے مطابق اپنی خواہشوں کو رکھیں، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس خواہش تک پہنچنے میں حلال طریقے سے مدد کرے۔ اور یہ نہ ہو کہ آپ ان سے فرمائش کر لیں، جو آج کل بیویاں ہیں، جی اچھا سوٹ دیکھ لیا اور جی فلاں میری دوست نے اچھا سوٹ لیا ہے اور مجھے بھی یہ والا سوٹ چاہیے، اور وہ اپنے شوہر کو جا کے وہ فرمائش کریں، اور آپ کے شوہر کی گنجائش ہی نہ ہو یا جیب اجازت نہ دیتی ہو وہ سوٹ لینے کی، لیکن وہ گھر میں جنہوں سے وبال ڈالا ہو، لڑائی جھگڑے ہو رہے ہوں، اور آپ کا شوہر جو ہے پریشان ہو کر غلط راستہ اختیار کر لے اور حرام، اللہ معاف کرے، حرام طریقے سے کوئی پیسہ لینے کی کوشش کرے اور آپ کو وہ چیز لا دے۔ وہ چیز تو گھر میں آ جائے گی، لیکن وہ آپ کی جو گھر میں رزق کی برکت ہے نا، وہ ختم ہو جائے گی۔ چھٹا رزق میں برکت کا دروازہ کون سا ہے؟ جس کو ہم آج کی جو دنیا ہے نا، آج کی جو دنیا جس نے ٹوٹلی، میں آج کل سوشل میڈیا پر دیکھ رہی ہوتی ہوں، آئے دن یہ نیوز آ رہی ہوتی ہے، وہ کون سا دروازہ ہے؟ والدین کی خدمت، چاہے وہ آپ کے والدین ہیں یا دوسروں کے والدین ہیں یا کوئی بزرگ ہے، اس کی خدمت کرنا، ان سے دعائیں لینا۔ چھٹا دروازہ والدین یا آپ کے ساس سسر کی دعا ہے۔ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنے والدین کو والدین تو سمجھتے ہیں، لیکن اپنے ساس سسر کو والدین نہیں سمجھتے۔ کیوں نہیں سمجھتے؟ وہ بھی بزرگ ہیں، وہ بھی آپ کے والدین ہیں، تو ان سے دعائیں لینا بھی آپ کے رزق میں برکت ہے، کہ وہ لوگ ہیں جن کی دعا براہ راست عرش تک جاتی ہے۔ ان کی خدمت کریں، ان کے پاؤں دبائیں، ان کو وقت دیں، ان کو پیار اور شفقت کی نگاہ سے دیکھیں، ان کی عزت کریں۔ جس گھر کے اندر بزرگ خوش ہوں، اس گھر میں کبھی تنگی نہیں آتی، اور اس گھر کے رزق سے کبھی تنگی نہیں جاتی، اور وہاں کا رزق کبھی ختم نہیں ہوتا۔ دروازہ ہے رزق کھولنے کا، وہ ہے بہت ہی سادہ ہے، گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کرنا اور مسکرانا۔ ایک مسکراتی ہوئی عورت پورے گھر کی تھکن دور کر دیتی ہے۔ جہاں محبت اور سکون ہو، وہاں اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ چڑچڑا پن، لڑائی جھگڑے گھر سے برکت کو اٹھا دیتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ خود بھی خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوش رکھیں، اور ہمیشہ گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کریں، چاہے کوئی ہے یا نہیں ہے، لیکن آپ نے گھر کا دروازہ کھولتے ہوئے سلام کرنا ہے۔ 7واں دروازہ ہے وضو کی حالت میں رہنا۔ کوشش کریں کہ ہمیشہ وضو رہ کر کھانا پکائیں۔ جب آپ وضو کی حالت میں درود شریف پڑھتے ہوئے کھانا پکاتی ہیں، استغفار کرتی ہیں، تو اس کھانے میں ایسی برکت اور شفا آتی ہے کہ تھوڑا سا کھانا بھی آپ سب کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ تو باوضو رہنے سے انسان کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں۔ آپ غلط کاموں سے بچ جاتے ہیں، غلط سوچ سے بچ جاتے ہیں، اور آپ باوضو رہتے ہیں تو آپ تسبیح پڑھ سکتے ہیں، اس کا بہت زیادہ فائدہ ہے، بہت زیادہ ثواب ہے۔ آپ 5 وقت نماز پڑھیں، باوضو رہیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں ہمارے رزق میں برکت، نہ ہم ان کو نہ کریں تو رزق کی برکت ہماری ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس 9واں دروازہ۔ 9واں دروازہ سورہ واقعہ ہے۔ بہنوں، یہ میرا ذاتی آزمودہ عمل ہے، عشاء کے بعد سورہ واقعہ پڑھنے کو اپنا معمول بنا لیں، عادت بنا لیں۔ یہ سورہ غریبی کو گھر سے ایسے نکال دیتے جیسے اندھیرا سورج نکلنے پر ختم ہو جاتے ہیں۔ اور آپ میں سے کافی سارے لوگوں کو یہ پتہ ہوگا، کافی سارے لوگ پڑھتے بھی ہوں گے سورہ واقعہ کو، اور جن کو نہیں پتہ اس کی اہمیت کا، وہ بے شک گوگل پر سرچ کر کے دیکھیں سورہ واقعہ کا کتنا زیادہ فائدہ ہے۔ تو سورہ واقعہ کوشش کریں جمعہ والے دن بھی پڑھی جاتی ہے سب سے زیادہ۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے 10واں جو ہے وہ بہت ضروری ہے، شکر گزاری کرنا۔ 10واں اور آخری دروازہ ہے شکر گزاری کرنا۔ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دسترخوان پر دیا ہے، اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا۔ ناشکری نعمتوں کو چھین لیتی ہے، جب شکر نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے، جبکہ شکر جو ہے وہ نعمتوں کو بڑھاتا ہے۔ ہمیشہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیں اور اللہ کا احسان مانیں۔
کبھی بھی دل میں یہ حسرت پیدا نہ کریں کہ آپ سے اونچے والا کیسا ہے اور آپ کو بھی وہ چیز چاہیے. کاش انسان کے دل میں نہیں آنا چاہیے. انسان کو ہمیشہ اپنے حال پہ خوش رہنا چاہیے اور اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بہتر کرے یا آپ کو اس سے بہتر عطا کرے. لیکن جس حال میں آپ موجود ہیں اس حال پر ناشکری کرنا اور مایوسی کرنا یہ اللہ کو ناپسند ہے. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو میری پسند آئی ہوگی اور ان 10 دروازوں کے بارے میں جان کے آپ کو خوشی ہوگی. آپ بھی کوشش کریں اپنے رزق میں برکت لائیں. اور دیکھیں یہ جی ہم نے اپنے گھر کے اندر رکھے ہوئے تھے پیسے اور آج جمعرات ہے تو میں صدقہ دے رہی ہوں. آپ بھی کوشش کریں جتنی بچت ہو سکے اس میں سے صدقہ نکالیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا کیونکہ آپ کی سپورٹ میرے لیے بہت ضروری ہے. اللہ حافظ.